سید والا کا اجلاس زیر صدارت صدر پریس کلب رائے نوید رضا کے زیر صدارت منعقد کیا گیا، جس میں نئے 7 ممبران سمیت تمام 37 ممبران نے شرکت کی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے صدر پریس کلب رائے محمد نوید رضا کھرل نے کہا ہے کہ ہمیں سید والا کی عوام کے بھروسے کو ہمیشہ قائم رکھنا ہے کہ جس نے جب بھی مدد کے لیے آواز دی تو سید والا پریس کلب رجسٹر سید والا کی طرف سے لبیک کی آواز آئی۔ سید والا ٹاؤن کمیٹی کے ہمیں اپنا امیدوار میدان میں لانا ہوگا تاکہ عوام سید والا کی خدمت پہلے سے بھی بہتر ہو سکے۔ اس اجلاس میں آئندہ بلدیاتی الیکشن میں سید والا پریس کلب کا متفقہ امیدوار لانے کا فیصلہ کیا۔ تمام ممبران نے سید والا ٹاؤن کمیٹی کے الیکشنز کے لیے رائے محمد نواز چیئرمین پریس کلب کی حمایت کا عہد کیا ہے۔